अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हाल ही में इमरान खान साहब की जेल में जो अपने साथियों से मुलाकात हुई, उसके हवाले से कुछ चीजें तो रिपोर्ट हुई हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जो रिपोर्ट नहीं हुई। इमरान खान साहब ने क्या कुछ कहा, वो कौन सी बातें हैं, वो आपसे शेयर करेंगे। उसके साथ साथ पंजाब में इस वक्त जो फ्लड की सिचुएशन है, उस हवाले से कुछ खबरें, कुछ मजीद खबरें, कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपके साथ शेयर की जाए। सबसे पहली चीज जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, ये सामने आप देख सकते हैं, ये एक वीडियो है। इस वीडियो के अंदर पंजाब का जो इलाका सैलाब से मुतासिर हुआ है, वहां पे लोगों को पानी फराहम करने के लिए ये कोई पंप लगाया गया है। इसके पीछे आप देख सकते हैं कि दो बंदों को खड़ा किया गया है जिन्होंने मरियम नवाज साहिबा का पोस्टर उठाया हुआ है और उसके ऊपर लिखा हुआ है कि जनाब वज़ीर आला मरियम नवाज साहिबा, जो भी उनकी तरफ से ये दिया गया है। और उन दोनों बंदों के गले में आईडी कार्ड्स भी पड़े हुए हैं, यानी वो गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज हैं। इस वक्त फ्लड इफेक्टेड एरियाज में क्या हुकूमती वसाइल का ये बेहतरीन इस्तेमाल है कि जनाब। और ऊपर से ये जो पंप है, ये यूनिसेफ ने दिया हुआ है, आप देख लें, इसके ऊपर यूनिसेफ का स्टिकर लगा हुआ है। तो अगर पीछे किसी का पोस्टर लगना चाहिए था तो वो तो जापान के वजीर आजम का लगना चाहिए था, या अमेरिका के सदर का लगना चाहिए था, या हॉलैंड के किसी बंदे का लगना चाहिए था, क्योंकि ये वो ममालिक हैं जो यूनिसेफ के सबसे बड़े डोनर्स हैं। तो ये डोनर देते हैं इनको। यूनिसेफ से पंप आया और तस्वीर पीछे मरियम बीबी की लगा दी गई। और हालिया सैलाब के अंदर अगर आप देखें, अब तक 11 से ज्यादा अफराद की हलाकतें हो चुकी हैं, जो रिपोर्ट हो चुका है। उसके अलावा बड़े पैमाने पर लोगों का नुकसान हुआ है, माल मवेशी बह गए हैं, इतना ज्यादा नुकसान हुआ है कि आप सोच नहीं सकते। लेकिन हुकूमत की पीआर को आप देख लें, जिधर जा रहे हैं कैमरे साथ लिए हुए हैं, कहीं पे कश्तियों में फिर रहे हैं, कहीं पे हेलीकॉप्टर में फिर रहे हैं, तस्वीर शेयर की जा रही हैं। और ये इसकी सबसे बड़ी और क्रूड एग्जाम्पल है और इंतहाई, जिसे आप कह सकते हैं कि मायूस कुन एग्जाम्पल है कि आप देखें कि जी एक पंप वहां पे लगाया और पीछे भी, उधर भी मरियम बीबी का पोस्टर लेके, अब कोई जगह नहीं है, सैलाब आ गया, किसी जगह पे ये पोस्टर लगा नहीं सकते, तो दो बंदे खड़े कर दिए कि भाई तुम पकड़ के खड़े हो जाओ, क्योंकि हमने वीडियो बनानी है। क्या ऐसे आप अवाम के मसाइल का हल निकालेंगे? और आज ही अगर आप पढ़ें, कॉलम पढ़ें, बल्कि एडिटोरियल पढ़ें डॉन न्यूज का, ये मेरे हाथ में उसकी कॉपी है, फ्लडिंग इन पंजाब, इसके अंदर भी इस चीज का जिक्र किया गया है कि ये टोटल डिस्कनेक्ट है अवाम के साथ, यहाँ की रूलिंग एलीट का। यहाँ पे सैलाब की तैयारी करने के बजाय वो अपनी टीम को लेके जापान चली गई मरियम बीबी। इसका जिक्र किया गया आज डॉन के एडिटोरियल में, जिसमें बताया गया कि जी वो जापान और थाईलैंड का दौरा करने चली गई और सैलाब जब यहाँ पे आ चुका था, फिर वो आई और फिर पहले दिन वो मरी में जाके इंपॉर्टेंट मीटिंग सियासी मामलात पे होती रही और फिर शाम को उनकी पहली वो चीज सामने आई कि जी वो किसी जगह पे, आप किसी हुक्मरान का किसी कश्ती में बैठ के सफर करना, किसी जाके दरिया के किनारे खड़े हो जाना, वहां पे जाके मीडिया टॉक करना इस वक्त मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि आप अवाम को वहां पे क्या सहूलतें दे रहे हैं, आप अवाम को कैसे रेस्क्यू कर रहे हैं, और वो सारी सूरत-ए-हाल इस वक्त हमारे सामने है। अच्छा, फिर इसमें एक तनकीद ये भी होती रही कि जनाब ये जो सारी हुई है, फ्लडिंग हुई है रावी पे, तो यहाँ पे जो रूडा है, रावी अर्बन डेवलपमेंट एजेंसी, या आई डोंट नो कुछ इसी तरह उसको कहते हैं, उसके जो है वो मंजूरी इमरान खान साहब ने दी थी। और इमरान खान साहब की कोई पुरानी उस पर एक वीडियो वगैरह भी किसी ने शेयर की हुई थी, बल्कि काफी ज्यादा सोशल मीडिया पे शेयर हो रही थी। लेकिन ये सामने आप देख सकते हैं कि हुकूमत पंजाब का ये 18 अगस्त का ट्वीट है, उसमें ये बताया गया है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब जो है मरियम नवाज शरीफ साहिबा का जो दौरा जापान है, उसमें क्या कुछ डिस्कस होगा। उसमें अगर आप पॉइंट नंबर 4 देखें तो डिस्कसिंग, उसमें वो जो अपॉर्चुनिटीज हैं या ताउन है बिटवीन रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी, रूडा एंड योकोहामा। और रूडा के बारे में तो उन्होंने वहां पे जाके जापान में बातचीत करनी थी और यकीनन की होगी। यहां पे ऐसे तासुर दिया जा रहा है कि जैसे रूडा जो है वो कोई माजी की कोई चीज थी और अब उसका कोई जो है ताल्लुक ही नहीं है मौजूदा हुक्मरानों से। ये तो जापान का जो दौरा था, उसके एजेंडे के ऊपर रूडा के ऊपर डिस्कशन थी और कैसे उसमें दोनों ममालिक ताउन कर सकते हैं, वही रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का सारा मामला और योकोहामा में जो मामला चल रहे हैं उनको आपस में जोड़ना था। अब जहां तक ये ताल्लुक है कि ये रूडा क्या है, ये आप ट्वीट देख सकते हैं अजहर मिशवानी साहब का 2020 का, और उस वक्त वो वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब के फोकल पर्सन थे। उसमें उन्होंने 2020 में ट्वीट किया हुआ कि हर साल मानसून से पहले ये मीटिंग्स होती हैं कि खुदा न खास्ता इंडिया रावी में पानी छोड़ दिया इंडिया ने तो सारा जो शादरा वो डूब जाएगा। रावी रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट से दरिया के पुश्ते मजबूत बनाए जाएंगे और एक वक्त में 6 लाख क्यूसिक गुजरने की गुंजाइश होगी। आज तक इतना सैलाब कभी नहीं आया। तीसरा सबसे बड़ा मसला गंदे पानी का दरियाए रावी में अखराज है।
6 वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स लगने से पूरे लाहौर का 1 लाख क्यूसिक गंदा पानी दरिया में जाने से पहले साफ हुआ करेगा। ये वो जो इमरान खान साहब का मंसूबा था जिसमें वहां पे दरख्त भी लगने थे, ये प्लांट्स भी लगने थे, बहुत सारी चीजें होनी थी, वो एक पूरा नया शहर का मंसूबा था, वो कोई हाउसिंग सोसाइटी नहीं थी। इमरान खान साहब ने तो अपने एक इंटरव्यू में भी बताया था कि अलीम खान साहब ने पता नहीं कितने 100 एकड़ जमीन खरीद ली थी रावी की, और वो चाहते थे कि इमरान खान साहब उसको रेगुलराइज कर दें या उसकी कोई एनओसी वगैरह जो भी हुकूमत देती है वो दे दें। ये बाकायदा इमरान खान साहब ने अपने इंटरव्यूज में इस चीज का जिक्र किया। जब उनकी हुकूमत का खात्मा हो गया, उनसे पूछा गया कि आपने अलीम खान साहब को क्यों नहीं लगाया, तो उन्होंने ये इल्जाम लगाया कि अलीम खान साहब ये चाहते थे जो हमने नहीं किया। एनीवे, उसके साथ साथ उन्होंने 6 वाटर प्लांट्स लगने से जो पूरे लाहौर का पानी है वो साफ होकर दरिया में जाके गिरेगा। इस मंसूबे में 18 लाख हाउसिंग यूनिट्स बनेंगे और इससे लाहौर के मसलसल होने वाला जो फैलाव है उसको कम किया जा सकेगा। इस इलाके के अंदर दुनिया की जदीद तरीन सहूलियात, यूनिवर्सिटियां, कमर्शियल सेंटर्स भी मौजूद होंगे। तो ये तो एक पूरा वो शहर आबाद करना था जिसके अंदर रावी को मजबूत करना था। और 6 लाख क्यूसिक, आज भी 6 लाख क्यूसिक तक का पानी नहीं आया, उसको इतना वहां पे डेवलप करना था कि अगर 6 लाख क्यूसिक तक का भी पानी आ जाए तो किसी किस्म का कोई मसला ना हो। और फिर उसमें जिस तरह मैंने पहले भी बताया कि बहुत सारे दरख्त लगने थे, एक पूरा जंगल लगना था, कोई हाउसिंग सोसाइटी नहीं बननी थी। उसमें इशू ये था कि जिस तरीके से लाहौर फैल रहा है उसको फैलने से रोकने के बजाय फिर आप ऐसी हाउसिंग यूनिट्स बनाएं जो फ्लैट्स हों, जिस तरह सिंगापुर में होता है, दीगर ममालिक में होता है, कि अपवर्ड्स ग्रोथ हो, ना कि जो आप जो ज़रूरी इलाके हैं वहां पे भी हाउसिंग सोसाइटीज बनाना शुरू कर दें। तो ये उस तरह का एक प्रोजेक्ट था। पर उसके ऊपर आज जो सियासी बयानियां बनाने की कोशिश कर रहे हैं वो ये नहीं बता रहे कि जो जापान का भी हालिया दौरा हुआ उसमें तो रूडा उसमें सबसे ऊपर था एजेंडे के ऊपर कि जनाब जाके उसके ऊपर हमने वहां पे बात करनी है। अगर ये इतना बुरा मंसूबा था तो उसको खत्म कर देते। अब असल क्वेश्चन ये है कि उस मंसूबे के अंदर ये जो सारी चीजें थी क्या उनके ऊपर अमल दरामद किया गया? अब तो देखें 5 साल गुजर चुके हैं, 3 साल से इनकी हुकूमत है। क्या वो रावी का अंदर वो कैपेसिटी बनाई गई? क्या उस तरह उनके अंदर वो बंद मजबूत किए गए, साइडों के ऊपर चीजों को मजबूत किया गया कि अगर ज्यादा पानी आता है तो कोई मसला ना हो? अच्छा, अब ज्यादा पानी के हवाले से ये भी कहा जाता है कि जी भारत पानी छोड़ रहा है और ये आबी जारियत है। ये सामने आप देख सकते हैं, एहसन इकबाल साहब भी कह रहे हैं कि भारत पानी को हथियार बनाकर इस्तेमाल कर रहा है ताकि पाकिस्तान में ज्यादा नुकसान हो। भारत आबी जारियत करते हुए पानी जमा करके पाकिस्तान की जानिब भेज रहा है। ये जो वफाकी वजीर हैं एहसन इकबाल साहब, उन्होंने ये फरमाया। दूसरी तरफ कल रात को मैं सुन रहा था टीवी के ऊपर जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं वो वसीम बदामी साहब को बता रहे थे कि भारत ने सैलाब से मुतालिक 2 बार इतला दी, हालिया सैलाब को भारतीय आबी जारियत नहीं कहा जा सकता। वसीम बदामी साहब ने उनसे पूछा कि ये जो भारत की जानिब से आबी जारियत हो रही है, वजीर दिफा कह रहे नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं, वो तो हमें इतला दे रहे हैं। दूसरा वजीर कह रहे नहीं वो आबी जारियत कर रहे हैं। अब हमें समझ नहीं आ रही कि यहाँ पे हो रहा क्या है, क्या भारत आबी जारियत कर रहा है या नहीं कर रहा, हमें भी क्लियर करें ताकि हमें पता चले। वजीर दिफा तो कह रहा है कि नहीं हो रहा, दूसरा वजीर कह रहा है हो रहा है। पंजाब की आवाम के साथ जो कुछ हो रहा है वो तो पूरी कौम के सामने है, जिस तरह उनके माल मवेशी बह गए, जो कुछ हुआ वो सब कुछ हम देख रहे हैं। उस हवाले से सीनियर सहाफी जावेद चौधरी साहब ने यह कहा कि अच्छी बात यह है कि भारत से भी बहुत सारे जानवर बह के आ गए हैं और किसी को गाय मिल जाएगी, किसी को भैंस मिल जाएगी, तो वो कोई साहिब भैंस हो जाएगा, कोई साहिब गाय हो जाएगा। तो उन्होंने कहा कि ये इसकी एक पॉजिटिव चीज है, तो उसको आप पॉजिटिव नजर से अगर देखना चाहें तो। अच्छा, अब जेल के अंदर जो कैद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, उन्होंने एक और खत भी लिखा है जिसमें डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हैं, उमर चीमा साहब हैं, मियां महमूद रशीद साहब हैं, जाज चौधरी साहब हैं। उनका ये कहना है कि जनाब ये जो सैलाबी सूरत हाल है ये सिंध तास मुआहदे के ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा, और उन्होंने भारत के ऊपर कड़ी तनकीद की है। जी हाँ जी, भारत के ऊपर उन्होंने कड़ी तनकीद की है, लेकिन वजीर दिफा कह रहा है कि जी भारत तो कोई आबी जारियत कर ही नहीं रहा। अच्छा जी, पंजाब की हुकूमत ने सूबाई वुज़रा की सैलाब से मुतासरा इलाकों में ड्यूटियां लगा दी हैं। अब इन ड्यूटियों से क्या होगा, मतलब अब ये वुज़रा वहां पे जाएंगे तो क्या ये तहर तहर के लोगों को निकालेंगे बीच में से, ये क्या करेंगे, या फिर ये एडमिनिस्ट्रेशन के लिए वहां पे एक प्रोटोकॉल का मसला बन जाएंगे। एनीवे, अब इसमें जो मियां मुश्तबा रहमान साहब हैं वो लाहौर के डिवीजन और डिस्ट्रिक्ट्स को देखेंगे। इसी तरह बिलाल यासीन साहब हैं, ये आप उनकी तस्वीर भी देख सकते हैं, कश्ती में वो किसी जगह का जायजा ले रहे हैं। आज मरियम बीबी भी कश्ती में वहां पे सफर करती रही, ये सामने आप देख सकते हैं। उनके साथ मेरे ख्याल में एक कश्ती में पुलिस वाले भी नजर आ रहे हैं। तो ये वीआईपीज के ट्रिप्स तो हो रहे हैं, गवर्नर पंजाब का भी ट्रिप हुआ, दीगर लोग भी गए। इसके अलावा दीगर जो है वुज़रा हैं उनके नाम भी हैं। चौधरी शाफे साहब जो हैं
گجرات سے جو بہت بڑی لیڈ سے جیتے تھے وہ گجرات ڈسٹرکٹ میں لوگوں کو بچائیں گے. کاظم علی پیرزادہ صاحب جو ہیں بہاولپور ڈویژن کو دیکھیں گے. سردار شیر علی گورچانی صاحب جو ہیں وہ ڈی جی خان کو دیکھیں گے. سید عاشق حسین صاحب جو ہیں وہ ساہیوال ڈویژن کو دیکھیں گے. مسٹر ذیشان رفیق صاحب جو ہیں وہ گجرانوالا ڈویژن کو, سردار رمیش سنگھ ارورا جو ہیں وہ بھی گجرانوالا ڈویژن کو دیکھیں گے. شعیب احمد ملک صاحب جو ہیں سرگودا ڈویژن کو, رانا سکندر حیات صاحب ملتان ڈویژن کو. یہ وہ رانا صاحب ہیں جو امریکہ سے جن کی تصویر آئی تھی کہ نیو یارک میں پولیس والا ان کی تعریف کر رہا تھا اور نیو یارک کے پولیس والے نے پوچھ لیا تھا ان سے کہ آپ وزیر تعلیم ہیں, اور میڈم سی ایم کی بھی نیو یارک کے پولیس افسر نے بڑی تعریف کی تھی. اچھا, مسٹر بلال اکبر خان صاحب جو ہیں وہ بھی حافظ آباد ڈسٹرکٹ جو ہے اور منڈی بہودین ڈسٹرکٹ جو ہے ادھر ان کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے پنجاب حکومت کی جانب سے. لیکن ڈان نیوز آج یہ جو اس نے جو اپنا اداریہ لکھا ہے اس میں اس نے بڑا امپورٹنٹ کوشچن اٹھایا ہے, فلڈنگ ان پنجاب, اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ ایکسپوز کرتا ہے کہ ویک سٹیٹ آف تیاری تھی, بہت زیادہ ویکنس نظر آتی ہے اس میں, ریپیٹڈ وارننگز تھی. میں تھوڑا سا آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. The devastation of recent days exposes the provincial authorities' weak state of preparedness despite repeated warnings of unusual heavy rains, excess water releases by India, whose upstream rivers catchment areas have also received torrential downpours. The situation exposes the ruling elite's deep indifference towards the flood vulnerable communities. This was underscored by Punjab Chief Minister Mariam Nawaz's decision to visit Thailand, accompanied by her core team, including senior provincial bureaucrats as well as family members at such a crucial time, instead of staying back to lead the response and devise strategy to tackle the emerging crisis. انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ وہاں پہ چلی جائیں. تو وہ ڈان لکھ رہا ہے کہ جناب اپنی کور ٹیم کو لے کے یہ ادھر چلی گئی, جس میں چیف سیکرٹری بھی تھا, بیوروکریٹس بھی تھے, دیگر لوگ بھی تھے. ادھر تو ٹائم تھا کہ آپ ادھر بیٹھتے, اس کی تیاری کرتے, اور ڈسپائٹ ریپیٹڈ وارننگز کہ بار بار اس طرح کی وارننگز آ رہی تھی, خبردار کیا جا رہا تھا کہ یہ ہو سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے جاپان جانا ضروری سمجھا اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ, اپنی کور ٹیم کے ساتھ. اچھا جی, شیر شاہ عمران خان صاحب کے جو بھانجے ہیں آج ان کو عدالت میں پیش کر دیا گیا. اب ان کو جوڈیشل ریمانڈ پہ غالباً جیل بھجوا دیا گیا. وہاں پہ جو انویسٹیگیشن کر رہی ہے اتھارٹیز, جو افسر ہیں, انہوں نے بتایا کہ شیر شاہ سے ڈنڈا برآمد کر لیا گیا. جی ہاں جی, ڈنڈا برآمد ہو گیا. غالباً آپ کوئی فون وغیرہ ایک برآمد انہوں نے کرنا ہے, لیکن مین چیز یہ ہے کہ ڈنڈا برآمد ہو گیا ہے. شکر ہے جناب, یہ سیلاب آنے سے پہلے ہی وہ ڈنڈا برآمد ہو گیا تھا. یہ نہ ہوتا کہ سیلاب زیادہ آتا تو وہ ڈنڈا بہہ جاتا. تو یہ ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے جی. یہ لگتا اب یہ ہے کہ سارے کیس کریک ہو جائیں گے, کیونکہ شیر شاہ صاحب سے ڈنڈا برآمد کر لیا ہے اتھارٹیز نے. اور اب مزید تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آئیں گی. جو بھی تفصیلات سامنے آتی ہیں, وہ ڈنڈا کس نوعیت کا تھا, کس درخت کا تھا, کون سی لکڑی کا تھا اور کیسا تھا, وہ مجھے نہیں پتا. لیکن انہوں نے یہ ضرور بتایا کہ جی یہ جو آج عدالت کے اندر وہاں پہ بتایا گیا, عدالت کا یہ فیصلہ آیا, یہ سامنے آپ دیکھ بھی سکتے ہیں, میرے پاس موجود ہے, جس میں بتایا گیا ہے کہ شیر شاہ صاحب کو جو ہے اب جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر 14 دن کے لیے جیل بھیجا جا رہا ہے. اور اس میں جو انہوں نے اپنے فیصلے کے اندر لکھا ہے وہ بھی میں تھوڑا سا آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ ارلیئر دس کورٹ ہیز گرانٹیڈ 5 days فزیکل ریمانڈ of present accused, and during the course of investigation, as per investigating officer, his photogrammetry test was conducted and a wooden danda was also got recovered from his possession. So wooden danda جناب possession میں ان سے برآمد ہو گیا ہے. تو یہ ایک بڑی پیش رفت ہے اس کیس کے اندر. علیمہ خان صاحبہ نے, جن کی جو والدہ ہیں شیر شاہ کی, انہوں نے ماریو اور نوفل کو دوبارہ انٹرویو دیا ہے. اگین وہ انٹرویو جو ہے وہ عالمی خبریں بنا رہا ہے. اس انٹرویو کو 1.5-2 لاکھ بندہ تو لائیو دیکھ رہا تھا. اس میں بہت ساری انہوں نے باتیں کی ہیں. اس میں عدلیہ کے کردار کے اوپر بھی انہوں نے کوشچن کیا. عمران خان کی اہلیہ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ پہلے ان کو گھر میں نظر بند کیا گیا, پھر ان کو جیل میں ڈال دیا گیا. یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ عمران خان صاحب پر دباؤ ڈالا جا سکے. انہوں نے 2 ٹوک الفاظ میں کہا ہے کہ چاہے پورا خاندان بھی جیل میں ڈال دیں تو وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے.
اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جس کسی کو بھی اغوا کرنا چاہتے ہیں یہ اغوا کر کے 9 مئی کے مقدمے میں ڈال دیتے ہیں. تو انہوں نے الزام یہ لگایا کہ بنیادی طور پہ ان کو 9 مئی کے مقدمے میں بعد میں شامل کیا گیا اور جس مرضی کے اوپر وہ یہ مقدمہ ڈالنا چاہتے ہیں تو وہ اس طرح کا مقدمہ ان کے اوپر ڈال دیتے ہیں. انہوں نے حکومت کے حوالے سے یہ موقف اختیار کیا. علیمہ خان صاحبہ کا یہ والا جو انٹرویو ہے جو ماریو کے ساتھ انہوں نے لیٹسٹ انٹرویو کیا ہے اس کو بھی کافی زیادہ دیکھا جا رہا ہے اور جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا کہ 1.5 لاکھ سے زیادہ بندہ تو اس کو لائیو دیکھ رہا تھا. اچھا ایک اور خبر جو سندھ سے آ رہی ہے سرکاری ملازم پر تشدد کا کیس ہے. سید غنی کے جو بھائی ہیں ان کے جسمانی ریمانڈ میں توسیع کر دی گئی ہے عدالت کی جانب سے اور اب دیکھتے ہیں کہ جی یہ کیس آگے کس طرف جاتا ہے. اچھا جی آخر میں جو عمران خان صاحب کی اس دن ملاقات ہوئی اپنے ساتھیوں کے ساتھ فیملی کے ساتھ وکلا کے ساتھ اس میں انہوں نے کافی باتیں کی اور کافی زیادہ باتیں رپورٹ ہوئی باہر اور کچھ باتیں ایسی ہیں جو رپورٹ نہیں ہوئی اس طرح اس کے اوپر زیادہ بات نہیں ہوئی. ایک تو یہ بات ہے کہ عمران خان صاحب نے وہاں پہ ایک نئی سیاسی جماعت بنانے کے حوالے سے بھی مشاورت کی. وہاں پہ بیرسٹر گور صاحب بھی موجود تھے سلمان اکرم راجہ صاحب بھی موجود تھے اور نئی سیاسی جماعت کو رجسٹرڈ کروانے کی بات ہوئی. جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کا ابھی تک وہ جو الیکشنز ہیں جو جماعت کے اندر کے الیکشنز ہوتے ہیں انٹرا پارٹی الیکشنز ہوتے ہیں اس کا معاملہ کلیئر نہیں ہو سکا اور اس الیکشن کمیشن کے ہوتے ہوئے کیا وہ معاملہ کلیئر ہوگا یہ ایک بڑی بحث طلب چیز ہے. اس کے اوپر بحث ہو سکتی ہے لیکن وہاں پہ پھر عمران خان صاحب نے اس دن یہ ذکر کیا کہ بھائی اگر یہ سارا معاملہ چل رہا ہے تو آپ ایک نئی سیاسی جماعت رجسٹرڈ کروا لیں کوئی فرق نہیں پڑتا. اب آپ کو پتا ہے کہ اس وقت تو کوئی بات بھی نہیں کرتا کہ تحریک انصاف کا الیکشن سمبل کون سا ہے. وہ قاضی فائز عیسیٰ نے الیکشن سمبل تو چھین لیا تھا لیکن اب ان کو جو بھی سمبل ملتا ہے وہ ان کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے. ایک شہر کے اندر اگر 10 ڈفرنٹ سمبل بھی ہوں تو پھر بھی ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. اور 2024 کے انتخاب کے اندر ہم نے دیکھا صرف لاہور کے اندر 32 ڈفرنٹ یا اس سے بھی زیادہ سمبلز تھے جن کے اوپر لوگوں نے الیکشن لڑا. لیکن نئی سیاسی جماعت کو رجسٹرڈ کروانے کے حوالے سے مشاورت ہوئی. خان صاحب نے اس کے اوپر بات کی. بیرسٹر گور صاحب کو کچھ باتیں بتائیں سلمان اکرم راجہ صاحب کو کچھ باتیں بتائیں. اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب نے علی امین صاحب اور خیبر پختونخوا کی حکومت کے حوالے سے کافی زیادہ تحفظات کا اظہار کیا. ان کی جو میڈیا اسٹریٹجی ہے اس کے اوپر بھی تحفظات کا اظہار کیا. آپ کو پتا ہے کہ خان صاحب کوئی مین سٹریم میڈیا پہ بہت زیادہ اگر نہ بھی آئے تو سوشل میڈیا ان کی طاقت سمجھی جاتی ہے. آج ان کے لوگ جو میڈیا کو ہینڈل کر رہے ہیں کیا وہ اس کو بہتر طریقے سے ہینڈل کر رہے ہیں؟ آج تو سارا سوشل میڈیا ان لوگوں کو گالیاں دے رہا ہوتا ہے. آج تو وہ کتنی انٹریکشن کرتے ہیں جب سے علی امین بنے انہوں نے کتنی انٹریکشن کی. یا شیخ وقاص اکرم صاحب جو ہے سوشل میڈیا پہ کتنے مقبول ہیں. ان کو تو اتنی مضبوط فاؤنڈیشن دی گئی تھی جس کے اوپر بہت بڑی عمارت بلکہ عمارت بھی کھڑی کر کے دے گئے تھے خان صاحب سوشل میڈیا کی ہر چیز کی. لیکن ان کا بیانیہ آپ کو کہیں پہ نظر نہیں آتا اس طرح اور یہ اپنی صفائیاں دیتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اگر یہ 3-4 مین چیزیں اگر یہ اس کے اوپر غور کریں تو یہ سارا ان کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. جس طرح ورکر ان کو گالیاں دے رہا ہے سوشل میڈیا پہ ان پہ تنقید ہوتی ہے. اگر یہ بہتر طریقے سے چیزوں کو مینج کر رہے ہوتے جو 2-4 لوگ ان کے میڈیا کو دیکھ رہے ہیں جدھر خاور مانیکا بیٹھا ہوتا ہے یہ ادھر ہی جا کے بیٹھ کے اگر اپنا بیانیہ بنانے کی کوشش کریں گے پھر تو عوام ان کو گالیاں دے گی. وہ تو ہوگا ویسا ہی ہوگا پر اینی وے وہ تو ان کی جماعت کا مسئلہ ہے. تو اس حوالے سے بھی خان صاحب نے بات کی اور 1-2 لوگوں کے نام لیے. علی امین صاحب کی حکومت کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ چیزوں کے اوپر وہاں پہ جو آپریشن ہو رہا ہے جو یہاں سے افغانیوں کو بھیجا جا رہا ہے اس کے اوپر کافی زیادہ تحفظات کا اظہار کیا. اور خان صاحب نے ایک اور بات بھی کی. خان صاحب نے کہا کہ ANP کیوں ختم ہوئی. وہاں پہ ANP کے دور میں کرپشن کے الزامات لگتے تھے. ANP کے دور میں ایک آپریشن ہوا وہاں پہ دہشت گردی بہت بڑھ گئی. یہ 2 مین وجوہات تھیں کہ ANP کو بہت زیادہ نقصان ہوا. اور یہ خان صاحب کے الفاظ میں آپ کے ساتھ ریپیٹ کر رہا ہوں. خان صاحب نے کہا کہ بدقسمتی سے اب مجھے خیبر پختونخوا سے ویسی اطلاعات آ رہی ہیں کہ کرپشن کے الزامات بھی لگتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ گورننس بھی صحیح نہیں ہوتی ہے وہ چیزیں بھی ہیں. اور پھر یہ جو آپریشن والا معاملہ چل رہا ہے اور جس طریقے سے مختلف جگہوں کے اوپر آپریشن کنڈکٹ کیے جا رہے ہیں اس حوالے سے بھی انہوں نے بات کی. تو یہ وہ چیز ہے جو میڈیا میں زیادہ اس طرح رپورٹ نہیں ہوئی لیکن خان صاحب نے یہ اس دن اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں پہ اس چیز کو شیئر کیا اس چیز کا ذکر کیا. اس کے علاوہ اور بھی کافی سارے چیزیں تھیں جن کا خان صاحب ذکر کرتے رہے. مختلف لوگ نوٹس لیتے رہے. باہر آ کے لوگوں نے نوٹس کو کمپیئر کیا. نوٹس کو کمپیئر کرنے کے بعد پھر وہ ٹویٹس وغیرہ بھی کی گئی اور خان صاحب حیرت کا اظہار کر رہے تھے کہ علی امین مجھ سے ملنے کیوں نہیں آ رہا. کیا وجہ ہے؟ جائے سپریم کورٹ میں. اب علی امین صاحب کو پتا ہے کہ جب وہ جائیں گے تو خان صاحب نے بڑے سخت سوالات کرنے. میرے خیال میں جتنی بھی میٹنگز ہوئی ہیں خان صاحب کی جیل میں
اب تک اگر کوئی سب سے زیادہ سخت باتیں یا سخت سوالات ہوں گے وہ تب ہوں گے جب علی امین صاحب ان سے ملنے جائیں گے. باقی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے کمیٹیوں سے استعفے دینے کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے. بہت ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کہ اس نے بھی استعفا دے دیا, اس نے بھی استعفا دے دیا. تو خان صاحب نے جو کہا تھا اس کے اوپر منوان عمل کرتے ہوئے سارے لوگ استعفے دے رہے ہیں. کچھ اس میں سے خوش ہیں, کچھ اس میں سے خوش نہیں ہیں. پہلے خان صاحب کا جو ضمنی الیکشن والا فیصلہ تھا اس کے اوپر بھی ہم نے مخالفت دیکھی, اچکزئی صاحب والے فیصلے کے اوپر بھی مخالفت دیکھی, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب والا فیصلہ بھی کافی سرپرائزنگ ہے. لیکن اینڈ آف دا ڈے پاکستان تحریک انصاف کی جو پولیٹیکل کمیٹی ہے انہوں نے یہ فیصلہ کیا, دیکھا کہ جو خان صاحب کہہ رہے ہیں اس کو ہمیں ماننا چاہیے اور اس کے ساتھ ہمیں چلنا چاہیے. تو وہ جو غداری کے فتوے لگا دیتے ہیں نا کہ سارے غدار ہیں, یہ ہے وہ ہے, میرے خیال میں وہ تھوڑی سی زیادتی ہوتی ہے. ہاں پولیٹیکل انڈرسٹینڈنگ یہ سمجھتے ہی ہیں کہ شاید یہ بہت سیانے ہیں, ان کو نہیں پتا عمران خان صاحب تو جیل میں ہیں, ان کے پاس اتنی انفارمیشن نہیں ہے. میرے خیال میں اگر عمران خان صاحب کو چیزوں کا نہ پتا ہوتا نا تو آج عمران خان اس پوزیشن میں نہ ہوتا کہ وہ کسی بھی بندے کو ٹکٹ دے تو وہ بندہ جو ہے ہاٹ کیک بن جاتا اس حلقے کے اندر. تو ان کو تھوڑا سا میرے خیال میں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. تو باقی وہ جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ وہ جو جی یہ بھی قیادت غدار ہے تو وہ بھی غدار ہے, یہ وہ سطحی قسم کی باتیں, ایسا نہیں ہوتا. لوگ اپنے اپنے پولیٹیکل ایکیومن کے مطابق, انڈرسٹینڈنگ کے مطابق فیصلے کرتے ہیں اور اس میں بہت سارے لوگ سمجھ رہے تھے کہ ہم جائیں گے تو یہ ہوگا وہ ہوگا, انتخابی ماحول بنے گا, پنجاب کی حکومت ہمیں روک نہیں سکے گی, ہم وہاں پہ جلد سے جلوس کریں گے. لیکن وہ انہوں نے کرنے نہیں دینے. اور وہاں پہ یہ بات بھی, اور خان صاحب کو بھی اس چیز کا پتا ہے کہ جناب انہوں نے پنجاب کے حلقے مبینہ طور پہ انہوں نے کہا کہ جی یہ دھاندلی سے جیت جائیں گے اور یہ کہیں گے یہ دیکھیں جی, اور پھر کوئی اب یہ جتنے مرضی الزام لگاتے رہے اور انہوں نے کہنا ہے کہ دیکھیں جی مریم بی بی بہت پاپولر ہو گئی ہیں, پنجاب حکومت بڑی پاپولر ہو گئی ہے, نون لیگ کا بیانیہ بڑا کامیاب ہو گیا ہے, تو یہ پنجاب میں دیکھیں سارے حلقے ہار گئے ہیں. تو اس سے ان کو لیجیٹیمیسی ملے گی. اس وجہ سے خان صاحب نے کہا کہ ہم اس عمل کا بالکل حصہ نہیں بنیں گے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.